हमने देखा है कि हाल ही में यहाँ दो बड़े सीनियर वजीर आए, जुल्फकार मिर्जा साहब और पीर मजरुल हक। उन्होंने बातचीत भी की है यहाँ अल्ताफ हुसैन साहब से, एग्रीड है और बातचीत भी हुई। लेकिन जो नाज़िम का अगेन ये जो सिस्टम है, यू फील कि ये चीफ मिनिस्टर के लेवल के ऊपर यहाँ कॉन्फ्लिक्ट है कि या यू फील कि एक कोई और लेवल है इसका? मैं समझता हूं कि इसमें जो है वो मीडिया कॉन्फ्लिक्ट में मीडिया की जो है वो हाइप बहुत ज्यादा है। एज फार एज दीज पीपल आर कंसर्न एंड अथॉरिटीज इन पूंचल गवर्नमेंट, nobody has come out ऑफिशियली एंड सेड कि जी हम इसको खत्म करने जा रहे हैं। नहीं, हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और अभी भी जो लोग आए हुए थे, सीनियर वजीर जो आए हुए थे, और उन्होंने जो है वो बहुत सारी पॉजिटिव सारी बातें की हैं। देयर इज अ रूम के जी, और वो बैठकर बात को हल करने वाली सारी सिचुएशन है। हम भी चाहते हैं कि अमेंडमेंट्स होनी चाहिए, इसमें बेहतरी आनी चाहिए। वो भी चाहते हैं कि इसमें अमेंडमेंट्स हो बेहतरी के लिए। कोई डिसीजन नहीं हुआ, मीडिया पे जो सारी चीजें आ रही हैं इसका कोई डिसीजन से कोई ताल्लुक नहीं है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। नहीं, देयर इज अ कोऑर्डिनेशन बिटवीन द पीपल्स पार्टी एंड एमक्यूएम। वी आर द बिगेस्ट कोalition पार्टनर ऑफ पीपल्स पार्टी, और इंशाल्लाह ताला इसको जो भी फैसला होगा वो आपस की अंडरस्टैंडिंग से होगा। चलिए, और बात होती है, एक ब्रेक की तरफ चलते हैं। ब्रेक के बाद अगेन विल कम बैक एंड टॉक। यहाँ मेरे साथ सैयद मुस्तफा कमाल हैं कि हम एक सिस्टम की जब बात करते हैं, एक सिस्टम जब लग जाता है, फिर कोई बात जो नई गवर्नमेंट आती है तो कहती है नहीं ये ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है, उसको चेंज करें। अब हमने देखना है कि कौन सा सिस्टम जो है वो एक आवाम को या एक अवामी एक आपका रिप्रेजेंटेटिव होता है उसके लिए वो ठीक होता है। इस पर और बात होती है इस ब्रेक के बाद। बी विद अस। वेलकम बैक टू Q&A विद पीजे मीर। आज बात हो रही है कि गवर्नेंस और साथ जो हमारे माइंडसेट्स हैं, माइंडसेट्स को कैसे हम चेंज कर सकते हैं, और साथ साथ जब आप पे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक जिम्मेदारी दी जाती है तो आप उसको डिलीवर करते हैं या नहीं करते हैं। आके यहाँ तो बड़ी बातें कर जाते हैं, नहीं जी हम ये कर देंगे, वो हो जाना चाहिए, वो हो सकता है, लेकिन ये चीज होती नहीं है। तो करेगा कौन? जब कोई गवर्नमेंट का यहाँ आता है, वो कहता है ये जी हो जाना चाहिए, तो भाई अगर आप गवर्नमेंट में आ गए हैं तो आप ही ने करना है, आपको दूसरे ने तो नहीं करना। ऑपोजिशन, जब आप ऑपोजिशन में थे उस वक्त भी यही कह रहे थे, आ जाए तो आप यही बात कर रहे हैं। तो ये करेगा कौन? बाहर से आके तो नहीं किसी ने करना। आज यहां बात हो रही है सैयद मुस्तफा कमाल, नाजिम कराची के। हम सिस्टम पे बात कर रहे हैं कि नाजिम का सिस्टम आया, और नाजिम का सिस्टम आया तो अब कुछ बातचीत चल रही है कि शायद ये ठीक ना हो, और ये ठीक नहीं है तो क्यों नहीं है, और इसको अगर हम रिफाइन कर सकते हैं या बेहतर बना सकते हैं तो वो क्यों नहीं हो सकता, या इसको शेल्फ कर दें। तो ये जो सारे एक वो कहते हैं प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस हम करते हैं। तो सबसे पहले ये मुझे बताइए कि आपके जो फंड्स होते हैं एज ए नाजिम, वो अभी तक कंटिन्यू हैं या रुक गए हैं या क्या हो रहा है? वेल, लास्ट 6 months से तो जो है वो ऑलमोस्ट रुके हुए हैं पी साहब। ये किसे रोके? डेफिनेटली मुल्क में फाइनेंशियल क्रंच है, हमें पता है। फेडरल गवर्नमेंट से भी रुके हुए हैं और प्रोविंशियल गवर्नमेंट से भी रुके हुए हैं। बट सो मच सो चले, डेवलपमेंट के लिए जो पैसे मिल रहे हैं, जो ड्यू शेयर है, जो कि कंटिन्यूटी के साथ मिल रहे थे। फॉर इंस्टेंस अभी हमने कॉरिडोर 2, सिग्नल फ्री कॉरिडोर 2 बनाया है ना, जिसमें 5 फ्लाईओवर्स और 1 अंडरपास बनाया हमने ऑल द वे। 20 किलोमीटर का हमने सिग्नल फ्री कर दिया। इफ यू रिमेंबर, आपको 2 साल पहले हमने ट्रेवल कराया था सिग्नल फ्री कॉरिडोर 1 से। नाउ यू विल कम, आई विल टेक यू टू सिग्नल फ्री कॉरिडोर 2, जो कि सुरजानी चौरंगे से शुरू होकर एयरपोर्ट पे जाकर खत्म हो रही है। एंड इट्स अ लॉन्ग ह्यूज पैसेज, और वहां पर तकरीबन 30-40 लाख लोगों की आबादी है सराउंडिंग एरिया में, जो कि इससे मुस्तफीद हो रहे हैं। उसमें 2 ब्रिजेस जो है वो फेडरल गवर्नमेंट की फंडिंग से जो है वो आना थी, लेकिन ऑल ऑफ ए सडन वो जो है वो ब्रिजेस जो है वो उस पर पैसे आना बंद हो गए, तो अधूरा ब्रिज जो है वो खड़ा हो गया। अब आपको पता है एस्केलेशन हो रही है प्राइसेस में, कॉस्ट बढ़ रही है रोजाना। हमारे यहाँ जो है वो रिसेशन है, हमारे यहाँ जो है वो कीमतें बढ़ रही हैं। अब अगर मैं उन ब्रिजेस को इसी तरह से छोड़ दूं और नहीं उसके ऊपर काम करूं, तो सीमेंट के प्राइस, स्टील के प्राइस, मजदूरी, सारी चीजें जो है वो बढ़ती चली जा रही हैं और पैसे नहीं आ रहे। अब अगर 6 महीने के बाद या साल के बाद, 2 साल के बाद पैसे आते हैं, और जब मैं बनाने जाऊं तो इन ब्रिजेस की कॉस्ट ऑफ जो ब्रिज प्रोडक्शन है वो तो 3 गुना 4 गुना ज्यादा हो जाएगी। अब यहां पे प्रॉब्लम यह है, ये पैसा मेरे घर से नहीं आ रहा, ये पैसा पाकिस्तान के लोगों का पैसा है। तो आई हैड टू टेक सम एफिशिएंट डिसीजन कि मैं आज कैसे अपनी इस कॉस्ट को, कल के एक तो प्रोजेक्ट भी अबेंडन ना हो और ये कॉस्ट भी मैं बचा जाऊं, पाकिस्तान के लोगों के पैसे को मैं बचा जाऊं। हमने इस पे पहली दफा ब्रिज फाइनेंसिंग की है। समझें कि अपना पेट काट कर हमने अपनी जो भी अपनी हमारे रिसोर्सेस थी उसको कर्टेल करके हमने इसके ऊपर ब्रिज फाइनेंसिंग की 45 करोड़ रुपए की, और हमने टाइम पे इसको जो है वो बना दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह फिर ये कंप्लीट हुआ। अभी तक पैसे हमें जो है वो नहीं मिले।
سمجھتا ہوں کہ اب یہ پروونشل گورنمنٹ میں ہماری جو ہے وہ تنخواہیں بھی جو تنخواہیں اس لیے ڈیوالپ سبجیکٹ جتنے سارے ہیں اس کی پیسے پروونشل گورنمنٹ سے اس کے پیسے آتے ہیں. کچھ ڈپارٹمنٹس کے ہمارے پاس پیسے جو آپ نے پوچھا تو میں بتا رہا ہوں کہ دیر از نو کانفلکٹ, میں کوئی ایشو نہیں کریٹ کرنا چاہ رہا, ہماری آلریڈی بات چیت چل رہی ہے, لیکن جو ہے وہ ہمیں تنخواہوں کے پیسے بھی نہیں مل رہے 3-4 مہینوں سے. اچھا, یہ آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی, کیونکہ پچھلی گورنمنٹ میں یہ کافی کہا جاتا تھا کہ ارباب رحیم صاحب ایز چیف منسٹر وہاں کام کافی رک جاتے تھے, لیکن کمپیئر ٹو ارباب رحیم آج قائم علی شاہ صاحب ہیں یہاں ایز چیف منسٹر, ڈو یو فیل کہ کام اسی طرح رک رہے ہیں کہ کچھ آگے بھی بڑھ رہے ہیں؟ Well, it's a very difficult question, but میں آپ کو ڈفرنس تھوڑا سا میں اس سے آئی ڈونٹ نو کہ آپ کو میری اس بات میں اس کا جواب کے سوال کا جواب ملے گا نہیں, بٹ میری ایک آبزرویشن ہے اینڈ آئی مائٹ بی رانگ ہے, وہ یہ کہ ابھی میں کچھ دنوں پہلے لاہور گیا تھا تو وہاں پر تمام لوگ یہ کہہ رہے تھے, بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ وہیں کے لاہور کے لوگ تھے کہ ناظم یہ کہ ایسے یہ صحیح نہیں ہوئی چیزیں, یہ صحیح نہیں ہوئی ہیں, اینڈ سم ہاؤ دے ور کرٹیسائزنگ, ٹھیک ہے, اور بٹ آئی واز دا اونلی ون جو کہ میاں عامر کو وہاں بیٹھ کے ڈیفینڈ کر رہا تھا. وہ اس لیے کہ لاہور میں کی خوشی ہے اور شاید میاں عامر کی بدقسمتی ہے یہ شاید کہ لاہور پنجاب کا جو چیف منسٹر ہوتا ہے, جو بھی ہو کسی بھی پارٹی سے چیف منسٹر ہو, وہ آ کر لاہور کو اون کرتا ہے. پنجاب کا جو چیف منسٹر ہوتا ہے وہ آ کے لاہور کو اون کرتا ہے. آپ ہسٹری نکال کے دیکھ لیں, شہباز شریف آئے, نواز شریف آئے, یہ پرویز الہی صاحب آئے, کوئی بھی آیا اس نے لاہور کو بنایا ہے اور وہ لاہور میں ایکٹیو نظر آتا ہے. بارش ہو رہی ہے تو چیف منسٹر نظر آ رہا ہے, ہاسپٹل میں چیف منسٹر جا رہا ہے, تھانوں میں چیف منسٹر جا رہا ہے لاہور میں. تو جہاں پر اگر چیف منسٹر کہیں پر روڈ پہ کسی شہر میں جا رہا ہوگا, وہاں کا ناظم آلریڈی جو ہے وہ نمبر 2 پہ آ جائے گا, وہ اس کی کیٹیگری نیچے ہو جائے گی. اس لیے میاں عامر بیچارہ ہائی لائٹ نہیں ہو پایا لاہور کی ایکٹیویٹیز میں. میرا ان سے یہ آرگومنٹ تھا لاہور والوں سے, ویئر ایز میرے ساتھ جو ہے وہ خوش قسمتی یا بدقسمتی میری کہہ لیں کہ کراچی کو کسی بھی چیف منسٹر نے اون نہیں کیا. میں کسی ایک پارٹی پہ بلیم نہیں دے رہا, کسی پہ پتہ نہیں کیوں یہ سائیکی ہے کہ سندھ کے کسی چیف منسٹر نے کراچی کو آج تک اون ہی نہیں کیا ہے. یعنی کہ 70 لوگ مر جاتے ہیں, میرے پاس جو ہے وہ آندھی طوفان آ جاتی, میرے پاس چیف منسٹر کی کسی بھی چیف میں نے پچھلے والے چیف منسٹر کو دیکھا ہے اور جو ہے وہ ابھی تو خیر یہ تھوڑا کم ٹائم ہوا ہے, چیف منسٹر کی میرے پاس کال بھی نہیں آتی ایک کہ ڈانٹنے کے لیے مجھے بلا لیں کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے شہر کے اندر, پانی کھڑا ہو گیا ہے, لوگ مر گئے ہیں, کیوں مجھے ڈانٹنے کے لیے بلا. آج تک ایسا نہیں ہوا, آج تک کسی ہسپتال میں نہیں گئے, آج تک کسی روڈ پہ نہیں آئے, آج تک کسی پارک میں نہیں گئے. تو یہ خوش قسمتی یا بدقسمتی ہے کراچی کی کہ سندھ کا چیف منسٹر چاہے وہ کوئی بھی ہو, اس نے کراچی کو اون نہیں کیا. حق سب لوگ جتاتے ہیں اپنا کراچی میں کہ کراچی جی منی پاکستان ہے, سب کا اس پر حق ہے اور ساری چیزیں, بٹ وین اٹ کمس ٹو ڈیلیور ٹو کراچی بیک, nobody actually owns کراچی. تو یہ اب جب کراچی میں جب نہیں ہے کوئی ایڈمنسٹریشن تو آپ کو جو بھی ناظم ہوگا وہ روڈ پر نظر آئے گا. ڈیفینیٹلی اس نے پروونشل گورنمنٹ کے بھی معاملات خود ہی حل کرنے ہیں, اس نے فیڈرل گورنمنٹ کے بھی معاملات خود ہی حل کرنے ہیں, اس نے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے معاملات بھی خود ہی حل کرنے ہیں. تو آئی ڈونٹ نو یہ میرا آپ کو آپ کی بات کا جواب ملا یا نہیں ملا, لیکن یہ میری آبزرویشن اینڈ آئی مائٹ بی رانگ. اوکے, بٹ دین وائی ڈونٹ وی کوآرڈینیٹ. دیکھیں نا, اگر یہ نئی گورنمنٹ آئی ہے شاید اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ناظم کا سسٹم کیا ہے, کیونکہ ان کے پاس تو نہیں تھا جب یہ پہلے تھے گورنمنٹ میں, تو ایک ڈپٹی کمشنر کے سسٹم سے چل رہے تھے. وائی ڈونٹ یو ایجوکیٹ کہ دیکھیں جی اس کی یہ بہتری ہے, بٹ اف یو ہیو سم تھنگ بیٹر, آپ کے پاس کوئی اچھی چیز ہے, لیٹس سٹ ڈاؤن ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے اس کو بہتر کریں, کیونکہ بہتری تو عوام کی ہے. بالکل. میں تو نو ٹو اوپینینس آن یور آبزرویشن, کوئی ایسی بات نہیں بالکل. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ آئی ایم نو بڈی ٹو ایجوکیٹ. میں تو خود ایک طالب علم ہوں اور میں سیکھ رہا ہوں, روزانہ سیکھتا ہوں, اور یہ سارے لوگ جو ہیں وہ سیکھے ہوئے لوگ ہیں, اور ہماری کوآرڈینیشن میں خدا نخواستہ کوئی کمی نہیں ہے, کوئی کمیونیکیشن گیپ نہیں. ہم بات کرتے ہیں, آپ دیکھیں کہ لندن تک میں میٹنگ ہو رہی ہے, وہاں بھی ہم میٹنگ کرتے ہیں, میں بھی کئی میٹنگیں کر چکا ہوں چیف منسٹر صاحب سے, گورنر صاحب جو ہے وہ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں. تو ہمارا ایز فار ایز انوائرمنٹ از کنسرن وی آر ٹرائنگ ٹو کوپ ود دا سچویشن. جہاں تک آپ نے بات کی کہ یہ سسٹم نیا ہے, اس کو پتہ نہیں ہے, تو میں تھوڑا سا میں آپ کی صرف یہ ریکال کرا دوں کہ نہیں, یہ سسٹم نیا نہیں ہے. سندھ میں 13 ڈسٹرکٹس ہوتے تھے اس سے پہلے 2001 سے لے کر 2005 تک, اینڈ 13 ڈسٹرکٹس میں سے 11 ڈسٹرکٹس ناظمین جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے تھے, پیپلز پارٹی سے بلانگ کرتے تھے. تو سسٹم تو ہم سے پہلے ان گورنمنٹس کو اور ان پارٹیز کو پتا ہے. جماعت اسلامی کے ناظم کراچی میں تھے اور ایک اور ناظم کہیں اور پہ تھا, اور اس کے علاوہ 11
ناظم جو ہے وہ ناظمین ڈسٹرکٹ ناظمین سندھ کے 90% کہہ لیں 95% ناظمین جو ہے وہ ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے تھا. تو اس سسٹم کسی کے لیے نیا نہیں, اب تو دوسرا دور چل رہا ہے صاحب, ختم ہونے والا دوسرا دور بھی.